لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔ عمرہ کرنا کیا خوبصورت عبادت ہے، اللہ کے گھر کی زیارت، کعبے کا طواف، صحیح صفا و مروہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ تمام احکام اور مناسک ادا کرنا یہ عمرہ کہلاتا ہے۔ اس کے اندر کچھ اور ڈیٹیلز بھی آتی ہیں، ابھی ہم عمرے کو ڈسکس نہیں کر رہے ہیں بلکہ رمضان المبارک میں عمرے کی فضیلت کو ڈسکس کر رہے ہیں۔ رمضان کے عمرے کے بارے میں میرے پاک نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ رمضان میں عمرہ کرنا میرے ساتھ حج کرنے کے ثواب کے برابر ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، اور یہ متفق علیہ روایت ہے۔ اس روایت کو امام بخاری نے صحیح بخاری میں روایت کیا ہے اور امام مسلم نے صحیح مسلم میں روایت کیا ہے، اور میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایک کے بعد دوسرا عمرہ درمیانی گناہوں کے لیے کفارہ ہے۔ اس روایت کو بھی صحیح بخاری میں اور صحیح مسلم میں روایت کیا گیا ہے، تو دونوں روایتیں جو آج آپ کے سامنے پیش کی ہیں وہ متفق علیہ روایت ہیں، درجہ صحیح احادیث میں سب سے اعلیٰ درجے کی جو صحیح حدیث ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ جو بخاری اور مسلم دونوں میں ملے۔ درجہ حدیث میں جو درجہ صحیح ہے اس کی 7 اقسام ہیں، تو ان میں سے سب سے اولا اقسام، سب سے اعلیٰ قسم جو ہے وہ یہی قسم ہے۔ اللہ عز و جل توفیق عطا فرمائے کہ ہم رمضان کے مبارک مہینے میں عمرے کو ادا کر سکیں، اللہ اس عمرے کو قبول فرمائے۔ جو لوگ اس سال اس نیت سے جا رہے ہیں اللہ سب کی محنتوں کو قبول فرمائے، جو پہلے جا چکے ہیں اللہ ان کی عمروں کو بھی قبول فرمائے۔ اللہ تعالی تمام امت مسلمہ پر رحم و کرم فرمائے کہ ہم سب کو عمرہ کرنے کی اور حج ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔